جدي خاجة اجمیر کی سندر نگری میں ولیوں کے راجہ رہتے ہیں اجمیر کی سندر نگری میں ولیوں کے راجہ رہتے ہیں اس دیش کی سجدج کیا کہیے جس دیش میں خواجہ رہتے ہیں اس دیش کی سجدج کیا کہیے جس دیش میں خواجہ رہتے ہیں فضل رب ظلمنن خواجہ معین الدین حسن جان پاک پنجتن خواجہ معین الدین حسن اے غریبوں کی حمایت بے قصوں کے دستگیر یک نظر بر منفگن خواجہ معین الدین حسن یک نظر بر منفگن مجھے ہے تیری عنایت پہ ناز یا خواجہ تیرے کرم سے ہوں میں سرفراز یا خواجہ تمہارا بندہ ہوں میں بندہ پروری کی قسم تم ہی ہو بندے کے بندہ نواز یا خواجہ مل گئی ہے تو یہ نسبت نہیں جانے والی جو ملی مجھ کو وہ شہرت نہیں جانے والی میں کھلونا ہوں مگر چشتیہ دربار کا ہوں ٹوٹ بھی جاؤں تو قیمت نہیں جانے والی ٹوٹ بھی جاؤں ہم پیادے ہیں وزیروں میں گنے جاتے ہیں چشتیہ در کے فقیروں میں گنے جاتے ہیں جب سے خواجہ نے عنایت کی نظر ڈالی ہے کانچ کے ٹکڑے ہیں ہیروں میں گنے جاتے ہیں آج کے ٹکڑے ہیں ہیروں میں گنے جاتے یا غریب نواز تجلی رخ شمس الدہا غریب نواز جمال حضرت بدر الدجا غریب نواز سراپا نور سے سرتا بپا غریب نواز اب اس سے آگے خدا جانے کیا غریب نواز گلے حدیقہ حضرت حسین ابن علی بہار روضہ خیر الورا غریب نواز غریب سارے زمانے میں ڈھونڈ آئے ہیں ملا نہ تم سا کوئی دوسرا غریب نواز غریب وہ جسے نسبت نہیں ہے خواجہ سے وہ کیا غریب کہ جس کو ملا غریب نواز وہ کیا غریب مطلب نظر کر رہا ہوں یہ کلام بارگاہ معین میں اب بڑا مقبول ہے اور حضور سن لیں ہم تمام بھکاریوں کی غلاموں کی یہ ارداس سن لیں توجہ جاؤں گا تجھے کیا بتاؤں میں رازداں تیرے سامنے میرا حال ہے
करके तुम बदल देते हो मेरे वादा तुम बदल देते हो किस्मत को इशारा करके مہربان ہو گئی مشکل میری حیات کی آسان ہو گئی میں کیسے بھول جاؤں تجھے اے میرے خواجہ میں کیسے بھول جاؤں تجھے تیرے کرم سے دنیا میں پہچان ہو کو معمور کر دیا اس ذرہ نوازی کے تو لائق نہیں تھا میں تم نے میرے نصیب کو معمور کر دیا کل تک تو میرے نام سے واقف نہ تھا کوئی تیرے کرم نے دنیا میں مشہور کر دیا میرے خواجہ ہے جو نظر کر رہا ہوں تمام عاشقائے غریب نواز عاشقانِ غریب نواز کی نظر کرتے ہوئے شعر اس قطعے کو پڑھ رہا ہوں سماعت فرمائیں سکتا پھرتا ہوں مارا مارا مجھے کہہ نہیں سکتا تم نے جو کہہ دیا کہ میں ہوں تیرا سہارا تم نے جو کہہ دیا کہ میں ہوں اب کوئی بے سہارا مجھے کہہ نہیں سکتا ہے میرے خواجہ سن کے شہرت تیری سن کے شہرت تیری خواجہ ہند الولی لے کے دل میں یہ غم کا پیام آئے ہیں سن کے شہرت تیری خواجہ ہند الولی کے دل میں یہ غم کا پیام آئے ہیں
در کے غلام آئے ہیں میرے خواجہ شہرت تیری داتا ہند والی لے کے دل میں یہ ہم کا پیام آئے ہیں اب تو للہ نظر کرم کیجئے ہم بھی صابر کے در کے غلام آئے ہیں میرے خواجہ बापू थोड़ा सा साइड हो जाएं जरा पीछे वाले नहीं दिख रहे मां बहनें भी बैठी हैं अजीब भैया माल दौलत की माल दौलत की تمنا نہ مجھے شہرت کی مال و دولت کی تمنا نہ مجھے شہرت کی کچھ بھی دے دے کچھ بھی دے دے تیری چوکھٹ کا اتارا کر کوئی نو دین خاجا میرے صابر کا صدقہ صاحب ہمارے لیے سرکار غریب نواز کا وہ وسیلہ ہے آپ کے اقوال میں ہے جو میرا ہے وہ نہ یہاں پریشان ہے نہ وہاں لیکن پکا اگر نسبتی ہے اور چشتی ہے تو یہ شعر نظر کر رہا ہوں ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہم سرکار غریب نواز کے غلاموں میں کے غلام ہیں آپ تو آقا ہیں میرے آپ کی کیا بات ہے
میں تو محتاج کرم ہوں میری کیا اوقات ہے آج بزم چشتیاں میں سب گناہ دھل جائیں گے عرش سے فرش زمین تک نور کی برسات ہے اس لیے نظر کر رہا ہوں سماعت فرمائیں سے یہ سب آپ کی نظر در پہ میں جھکاؤں سر کو سر کو مجھ کو اللہ نے بھیجا ہے منزلِ ابوروے خمدار سے آگے نہ گئے ہم تو مٹ کر بھی درِ یار سے آگے نہ گئے گل ہوس جھولیاں لے لے کے بھٹکتے ہی پھرے ہم کبھی خواجہ کے دربار کے آگے تیرے ساتھ تو کس بات کا غم ہے ذرا دیکھو ہم کبھی یہ قوالی سرکار حضرت امیر خسرو رحمت اللہ علیہ نے سواری ہے سرکار فرماتے ہیں میں تو تورے دامن ملاگی سرکار کرپا کیجا درشن دیجو رکھ لو ہماری میں تو تورے دامن ملا کی سرکار اور یہ شعر سنیے حقیقت ہے اور ہمارے قوالوں کی زندگی ہے چاہے تو در در بھیک مگاؤ چاہے دھرو
رشیدی صابری قطبی اور نجامی یہ سب تو شادے تو آج مہینو دی میں تو تورے دامن ملا دی بڑا پیارا شعر ہے نجیب میاں تو وہ جو چاہوں گا آپ کے تمام خانوادے سے زبانے کی یہی سوچا ہے چھان کر خاک زبانے کی یہی سوچا ہے کیا عمر کا ٹوہا